अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और सभी की गार्डनिंग बहुत अच्छे से चल रही होगी। वेलकम है आप सबका ज़ैन अली टेरेस गार्डनिंग एंड व्लॉग्स चैनल पे। तो आज का हमारा टॉपिक एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट क्रोटोन पे है। क्रोटोन की ये लॉन्ग लीव्स वाली वैरायटी है और ये देखें किस तरह खूबसूरत से कर्ल लिए हुए है। तो बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है ये। जितना ये खूबसूरत है इतना ही इजीली ग्रो हो जाता है। तो इसको हम इसी तरह से हरा भरा किस तरह से रख सकते हैं, भरा हुआ बुशी प्लांट। ये एक सीक्रेट है जो मैं आपको अभी बताती हूँ। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल पे न्यू हैं, तो काइंडली सब बहन भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने अच्छे अच्छे कमेंट करके मुझे बताएं कि मेरी गार्डनिंग, मेरे प्यारे प्यारे से प्लांट्स आपको कैसे लगते हैं। क्योंकि जब आप सब बहन भाइयों के प्यारे प्यारे कमेंट आते हैं, दिलजोई करने वाले, हौसला अफजा, तो मज़ीद अच्छा वर्क करने को और अच्छा वीडियो में बोलने को जी चाहता है, ताकि प्लांट्स के मुतालिक अच्छी अच्छी सी बातें शेयर करें, अपनी गार्डनिंग भरपूर तरीके से हम करें। तो चलिए अब हम बात करते हैं क्रोटोन प्लांट पे। तो क्रोटोन प्लांट आप किसी भी नर्सरी से इजीली ले सकते हैं। तकरीबन छोटी से छोटी नर्सरीज़ पे भी ये जो क्रोटोन का प्लांट है ये मिल जाता है। और क्रोटोन की बेशुमार कलरफुल वैरायटी है और बहुत ज़्यादा इसका कलर कम्बिनेशन खूबसूरत लगता है। तो मेरे पास फ़िलहाल ये वाला मेरा एक लॉन्ग लीव्स वाला है और एक और है, बट आज मैं इसी प्लांट पे बात करूँगी। तो इसको हम कटिंग के ज़रिए इजीली ग्रो कर सकते हैं। लेकिन जब हम कटिंग के ज़रिए ग्रो करते हैं तो सबसे पहले जो चीज़ मैटर करती है वो है सॉइल, कि किस तरह की सॉइल लें जिसमें हमारा जो प्लांट है, जो कटिंग हम लगा रहे हैं जिस प्लांट की, वो अच्छी तरह से ग्रोथ करे और जल्द अज जल्द उसकी रूट्स बन जाएं। तो इसके लिए आप सैंडी सॉइल या भल वाली मिट्टी ले सकते हैं, सिंपल। उसमें कोई भी कंपोस्ट वगैरह या कोई भी खाद शामिल नहीं होनी चाहिए। जितनी अच्छी सिंपल हल्की सॉइल होगी, पोरस होगी, उतनी ही अच्छी इसकी रूट्स डेवलप होंगी। तो क्रोटोन की आप 6 इंच की कटिंग ले लें, लेकिन थोड़ी वुडी स्टेम होनी चाहिए, ग्रीन कलर की नहीं। इस तरह से ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ कि इस तरह की ब्राउन कलर की स्टेम होनी चाहिए। तो इसकी अगर आप पेंसिल वाली मोटाई ना भी हो, ये वाली कलर कटिंग भी लगा देंगे तो भी ये ग्रोथ कर जाती है। और क्रोटोन की कटिंग्स आप पानी में रख के भी ग्रोथ करवा सकते हैं, इसकी रूट्स इजीली बन जाती हैं। और डायरेक्ट सॉइल के अंदर भी लगा सकते हैं आप। तो पानी की क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं इसकी। क्रोटोन प्लांट जो है ये, क्योंकि एक बुशी प्लांट होता है और बहुत ज़्यादा लीव्स रखता है अपने ऊपर, इसलिए जब भी देखें कि इसकी मिट्टी खुश्क हो रही है तो फ़ौरन इसको पानी से भर दें। क्योंकि ज़मीन के अंदर अगर प्लांट्स लगे हुए हैं फिर तो कोई इतना ख़ास पानी का ध्यान रखने की ज़रूरत हमें नहीं होती। लेकिन जब हम पॉट्स के अंदर गार्डनिंग करते हैं तो हमें बहुत सी चीज़ों का ख़ास तौर पे ध्यान रखना पड़ता है कि मिट्टी किस तरह की लें, पानी की कितनी ज़रूरत है, फर्टिलाइज़ अगर करना है किसी प्लांट को तो वो भी कम से कम फर्टिलाइज़ करना है। क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर फर्टिलाइज़र हम पॉट में डाल देंगे तो हमारा प्लांट जान से भी जा सकता है। इसलिए जब क्रोटोन के प्लांट को पानी की ज़रूरत होती है तो इसके सारे के लीव्स, सारे के सारे जितने भी लीव्स हैं ये नीचे को झुक जाते हैं बिल्कुल, जो कि हमें इंडिकेशन दे रहे होते हैं कि मुझे पानी दो, मुझे प्यास लगी है। तो फ़ौरन इसको पानी दें। कुछ ही टाइम में, तकरीबन घंटे 1.5 घंटे में, इस प्लांट की जो लीव्स हैं वो फिर से इस तरह से खिले खिले से और ख़ूबसूरत सी शेप में आ जाते हैं। तो मेरा ये जो क्रोटोन का प्लांट है ये नेट के नीचे होता है और मैं इसको तकरीबन सुबह शाम भर देती हूँ। आजकल जैसे कि आज 31 मार्च है तो गर्मी काफ़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। हमारे यहाँ 40 तक जाने लग गया है, 39-40 तक टेम्परेचर होता है, जिसकी वजह से तपश महसूस होती है प्लांट्स को और मिट्टी बहुत जल्द खुश्क हो जाती है। और मैं ये भी करती हूँ कि जैसे ही अब
آگے اپریل کا منتھ شروع ہو گیا ہے اور اب ماشاءاللہ آگے ماہ رمضان بھی شروع ہو رہے ہیں. تو میں ایک پیپسی کی 2 لیٹر والی یا 1.25 لیٹر والی جو بوتل ہوتی ہے اس کو نیچے سے کٹ کروں گی اور اس کا جو ڈھکن والا سائیڈ ہوتی ہے اس کو نیچے اس کے سینٹر میں یعنی کہ ایک سائیڈ پہ یہاں پہ لگا دوں گی. اور اس کو پھر ساتھ پوٹ بھی بھر دیا اور ڈیلی کا ڈیلی اس بوتل کو بھی بھر دیا. تو اس طرح سے پلانٹ کو پانی کی کمی نہیں ہوتی کیونکہ میرا 12 انچ کے پوٹ میں لگا ہوا ہے پلانٹ اور ماشاءاللہ دیکھیں کتنی اچھی اس کی گروتھ ہے. اس لیے بہت جلد اس کی مٹی سوکھ جاتی ہے. اور کروٹون کو بہت زیادہ فرٹیلائزیشن کی بھی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ بہت ہلکا پھلکا سا بہت ایزیلی گرو ہو جانے والا یہ پلانٹ ہے. تو میں اس کو صرف سال میں 2 دفعہ ہی فرٹیلائزر دیتی ہوں. وہ پاٹ کے حساب سے آپ 1 مٹھی یا 2 مٹھی کارڈن کمپوسٹ لے لیں اور 1-2 دانے اس میں ڈی اے پی کی شامل کر لیں اور 2-3 دانے یوریا کے بھی ڈال سکتے ہیں اس پلانٹ کو کیونکہ یہ ایک فولیج پلانٹ ہے اور جتنے بھی فولیج پلانٹس ہوتے ہیں ان کے لیے یوریا بہت ہی بیسٹ فرٹیلائزر ہوتا ہے لیکن بہت کم کوانٹٹی میں چند 1 دانے. تو ان تینوں چیزوں کو میں مکس کر کے اس کی سوائل کو گوڈی کر کے تو اس کے اندر ڈال دیتی ہوں. تو ماشاءاللہ دیکھیں کتنی اچھی اس پلانٹ کی ہیلتھ ہے اور اس پہ فلاورنگ بھی ہو رہی ہے. یہ دیکھیے کروٹون کی فلاورنگ میں نے بھی اپنے گھر میں اس پلانٹ پہ فرسٹ ٹائم دیکھی ہے. پہلے میں نے بے شمار ویڈیوز بھی دیکھے ہیں بہت سے بہن بھائیوں کے اور کافی سرچ بھی کی ہے اس پلانٹ کے متعلق لیکن کروٹون پلانٹ پہ فلاورنگ میں نے اپنے ہی اس والے پلانٹ پہ دیکھی ہے. تو کروٹون پہ فلاورنگ اس ٹائم ہوتی ہے جب آپ کا پلانٹ کافی میچور ہو جاتا ہے. تو میرے پاس یہ جو میرا پلانٹ ہے یہ 3 ایئرز اولڈ ہے. تو دیکھیں اب آ کے اس کے اوپر یہ جتنی بھی اس کی برانچیز ہیں سب کے اندر سے یہ سٹا سا نکلا ہوا ہے اور اس طرح سے اس کے اوپر یہ دیکھیں چھوٹی چھوٹی سی برڈز سی بنی ہوئی ہیں اور یہ سب سے پہلے بنی تھی اور اس کی کنڈیشن کچھ اس طرح سے ہے. یہ دیکھیں لیکن ہمیں اس کے لیوز کی خوبصورتی سے تعلق ہے ہمارا اور اسی کی ہمیں ضرورت ہے اس لیے ان کو آپ یہاں سے رکھ کے کسی بھی چیز سے کٹ کرتے ہیں. یہ دیکھیے مجھے یہ نہیں چاہیے کیونکہ اتنے خوبصورت بھی نہیں ہیں لیکن ان کے اندر میں بھی ان کے بیج بنتے ہوں. تو اگر آپ کو بیج کی ضرورت ہے تو پھر آپ اپنے پلانٹ کے اوپر چھوڑ دیں. یہ دیکھیں جتنی بھی اس کی چھوٹی چھوٹی سی برانچز ہیں ان کے اندر سے بھی یہ دیکھیں ایک یہ چھوٹا سا نکل رہا ہے. یہ دیکھیے یہ دیکھیں تو ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد بات کرنی ہے ہمیں کہ اس کو کس طرح کی لوکیشن پہ رکھیں. تو کروٹون پلانٹ صبح کی 1-1.5 گھنٹے کی دھوپ بہت خوش ہو کے سک کرتا ہے اپنے اندر جب ٹھنڈی ٹھنڈی سی دھوپ ہو. بے شک گرمیاں ہوں یا سردیاں ہوں اس کو صبح کی 1-1.5 گھنٹے کی دھوپ مل جائے تو یہ پلانٹ اپنے کلر وغیرہ بہت ہی خوبصورتی سے شو کرواتا ہے. تو یہ دیکھیں میرے اس پلانٹ کو تقریباً ڈیلی صبح کی 1-1.5 گھنٹے کی دھوپ مل رہی ہے. تو ماشاءاللہ دیکھیں اس پہ فلاورنگ بھی ہو رہی ہے. کوئی بھی پلانٹ ہے اس کے پھولوں کا اس کی ہیلتھ کا جو پروسیس ہے وہ اسی صورت میں اچھا ہوگا جب اس کو سوٹیبل ماحول ملے گا. جس طرح کی ریکوائرمنٹس ہوں گی وہ سب ملیں گی تو آپ کا پلانٹ آٹومیٹکلی بہت ہی اچھی گروتھ کرے گا. اور ایک سیکرٹ جو میں نے شروع میں بتایا تھا وہ یہ ہے کہ کروٹون پلانٹ کو آپ بار بار اپنی جگہ سے ڈسٹرب نہ کریں. جہاں اپنے پلانٹ کو رکھنا ہے اپنے ذہن میں یہ طے کر کے اس کو پلانٹ کو اپنے گھر لے کے آئیں اور اسی جگہ پہ اس پلانٹ کو رکھ دیں کیونکہ جب ہم بار بار کروٹون کی جگہ چینج کرتے ہیں تو کروٹون پلانٹ اپنے سارے کے سارے لیوز ایک ہی شوک ملنے پہ گرا دیتا ہے اور پلانٹ بالکل اس کی جو سٹیمز ہیں یہ نظر آئیں گی ہمیں ایک بھی لیو اس پہ نہیں رہے گا. تو اس لیے جہاں ایک دفعہ آپ نے رکھ لیا ہے اپنے پلانٹ کو اسی جگہ پہ رہنے دیں. بار بار اس کی جگہ چینج مت کریں. آپ چاہیں تو ایکسپیریمنٹ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں. نتیجتاً آپ کو آپ کا پلانٹ بالکل گنجا اور خالم خالی ملے گا. تو اس لیے اپنے پلانٹ کو بچائیں اس کی خوبصورتی کو سیو رکھیں. اور اس کے سردی کی وجہ سے جتنے بھی لیوز یلو ہوتے رہیں گرتے رہیں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. یہ دیکھیں سارے کے سارے اس کے اندر خود بخود گرتے گئے ہیں. جو 1-2 تھے وہ میں نے اب اتار دیے ہیں تاکہ پلانٹ بدنما سا نظر نہ آئے. اور آگے گرمیاں آ رہی ہیں تو یہ پلانٹ یہ لیوز جو ہیں یہ ملچنگ کا کام کریں گے. تو اوکے جی اجازت دیجیے انشاءاللہ پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.